الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله لقد جاءت رسول ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني القرشي الهاشمي المتقي الابتغي الطعام الدافع جيشات الاباطيل والدامع وصولات الاضاليل مولن الحق بالحق ابي القاسم محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المجتنبين ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم ومصائبهم وسخاوتهم وشجاعتهم وعظمتهم وهيبتهم وجلالهم وجمالهم وكمالهم وآلهم أجمعين من ليلنا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال سيد الساجدين إمام المتقين زين العابدين علی ابن الحسین علیہ الصلوۃ والسلام صلی اللہ محمد وعلی محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان الذی علم وزن الفیء والہوا صلوات بھیج دے محمد وعلی اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد غریب کربلا کے عزت محافظہ دارو 50 منٹ میں اپنی بات مکمل کروں گا لیکن جہاں سے جناب نایاب حلوری اپنی گفتگو چھوڑتے ہیں عموماً یہی ہوتا ہے وہیں سے مجھے موضوع مل جاتا ہے نماز ہی حسین ہے حسین ہی نماز ہے کربلا کو عام کرو نماز بچی رہے گی نماز پڑھتے رہو کربلا کا پیغام عام ہوتا رہے گا بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ نماز اور حسین دو لفظ ہی نہیں ہے یہ بھی نماز ہے وہ بھی نماز ہے ارے میرا ایسا سنتے آئیے ذرا سا لگے کہ بھائی مجلس ہو رہی ہے یہ بھی نماز ہے وہ بھی نماز ہے ماتم بھی نماز ہے نماز بھی ماتم ہے جو ماتم ہے وہی نماز ہے جو نماز ہے وہی ماتم ہے دعوے پہ دلیل دوں نماز بھی ماتم ماتم بھی نماز جو ماتم وہ نماز جو نماز وہ ماتم ثبوت یہ ہے کہ دونوں ہاتھوں کو کھولے کے بغیر ہو ہی نہیں سکتا ہاتھوں کو کھولے بغیر نماز نہیں ہو سکتی تو پہلے ہاتھ کھول لو پھر نماز پڑھ لو اور آج تو 24 محرم ہے چوتھے امام کی مجلس ہے میں ان کی شہادت کا پرسہ امام زمانہ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں میں ان کی شہادت کا پرسہ شہزادی کونین کو پیش کرتا ہوں مولا حسین کو پیش کرتا ہوں 12 اماموں کو پیش کرتا ہوں اب یہاں سے بات عرض کر رہا ہوں آج جس کی مجلس ہے وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ مولا سجاد سے بڑا نمازی کوئی نہیں ان سے بڑا ماتمی کوئی نہیں صلوات بھیجے محمد والے میں اور کئی ثبوت آپ کے سامنے پیش کروں گا دیکھیں مولا حسین ہیں دیکھیں میں پوری آسانی کے ساتھ بچے بچے کی سمجھ میں آ جائے جو نماز ہے وہی ماتم ہے جو ماتم ہے وہی نماز ہے فرق یہ ہے یہ بھی نماز وہ بھی نماز اس والی نماز سے حسین راضی ہوتا ہے اس والی نماز سے خدا راضی ہوتا ہے خدا کی نماز پڑھو حسین راضی حسین کا ماتم کرو خدا راضی صلوات بھیجے محمد پر تو پھر اس کا مطلب ماتمی وہی ہے جو نماز پڑھ کے ماتم کرے نمازی وہی ہے جو ماتم کر کے نماز پڑھے صلوات بھیجے محمد والے اب آپ دیکھیں پشت پہ دیکھیں سجدے میں صاحب معراج سجدہ نماز کی معراج پشت پہ حاصل معراج کچھ نمازی سوچ رہے ہیں یہ بچہ کون آیا کچھ کہہ رہے ہیں بچ کے رہنا مطلع صاف نہیں تھا مسجد نبوی تھی پہلا زمانہ تھا ساس صفے تھیں اور کیسی کیسی صفے تھیں میں کیا بتاؤں ایسی کہ باب جبریل سے نواسا آیا سیدھے سیدھے دروازہ کھول کے پشت پہ نہیں گیا سات صفوں کو رونتا ہوا گیا رسول بھی تو معراج پہ سات آسمان پہ روتے ہوئے گئے تھے نا تو چاہے جتنے محترم وہ نواسا روتے ہوئے آیا وہ گرا اس کی ناک ٹوٹی ارے ناک کا مطلب سمجھتا ہے سلامات ہے جمع لمبی لمبی ناکیں کسی کی ناک ٹوٹی کسی کے ہاتھ ٹوٹے اور نواسا سیدھے کسی نے کہا جانے دو ابھی رسول ابھی ابھی حسین ٹوکے جائیں گے ہم نے کہا جانے دو ابھی رسول سجدے میں روکے جائیں گے ارے قافیہ اگر ذاکری میں بھی ہو جائے تو شعرا کو داد دینی چاہیے سلوات بھیجے محمد والے دیکھیے عجیب و غریب مرحلہ ہے نواسا ہے پشت پہ لوگوں نے کہا یا رسول اللہ آپ نواسے کو اتار دیجئے نماز آپ جاری رکھیے اور آپ جو ہے سجدے کے بعد دوسرے ارکان ادا کیجئے رسول نے کہا کیسی بات کر رہے ہو سجدے پہ سجدہ ہے نماز پہ نماز ہے محمد پر محمد ہے ارے میں کیا کہہ رہا ہوں قرآن پہ قرآن ہے معراج پر معراج ہے ارے
معصوم ہے، نور علی نور ہے، صلوات بھیجے محمد والے۔ تو اب دیکھیے، اب جو میں عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے کہ نماز ایک دعا ہے، اب یہاں سے فلسفی آف سپلیکیشن اینڈ امام سجاد، دعا کا فلسفہ کیا ہے؟ نماز کا اصلی جو ترجمہ ہے اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، لغت میں دیکھیے صلاۃ کے معنی دعا، یقیمون الصلاۃ نماز کے معنی دعا، الصلاۃ تنہا، ان الصلاۃ تنہا دونوں مرتبہ آیا، صلاۃ کے معنی دعا، دعا کے معنی مناجات، مناجات کے معنی سرگوشی، سرگوشی معنی پکار۔ چوتھے امام کی مجلس ہے، اب بہت ذمہ داری سے میں پڑھ رہا ہوں، اللہ کہہ رہا ہے یہ نماز نہیں ہے بلکہ دعا کرو، یہ نماز اپنے آپ میں دعا ہے۔ جب پہلا سورہ پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، دعا، دعا کے لیے ضروری ہے کوئی وسیلہ ہو، بے کا نقطہ دعا۔ اب میں جتنے دعا کے حروف ہیں آپ دیکھیے، اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں صراط مستقیم پر قائم رکھ، میں جھگڑے میں نہیں پڑھنا چاہتا، کچھ کہہ رہے ہیں صراط مستقیم دکھا، سیدھی بات ہے، منزل پہ آ کے راستے نہیں پوچھے جاتے، جنت میں بیٹھ کے جنت نہیں مانگی جاتی، صراط مستقیم پہ کھڑے ہو کے صراط مستقیم نہیں مانگی جاتی۔ اب جن کو مل گئی وہ کہتے ہیں قائم رکھ، جن کو نہیں مل گئی وہ وہیں رہ کے کہتے ہیں دکھا دکھا دکھا، آمین آمین آمین، صلوات بھیجے محمد والے محمد پر۔ جن کو مل گئی وہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین۔ اب یہیں سے میں دو باتیں کہنا چاہوں گا، آمین کہنی چاہیے مگر کہاں، یہ جو چوتھے امام نے دعائیں مانگی ہیں، 52 دعائیں آج ہمارے پاس صرف اور صرف صحیفہ کاملہ کی شکل میں ہیں، اور بھی مختلف دعائیں مولا سجاد کی موجود ہیں، اس کا پورا فلسفہ، یہ اپنے لیے دعا نہیں مانگتے، ہمیں مانگنے کا سلیقہ سکھاتے ہیں، یہ بتاتے ہیں ایسے مانگو۔ آپ مجھے بتائیے، دعا مانگتے بے قراری، بے قراری یہ کیفیت ہے، کیفیت تخلیق ہے، یہ خلق اول ہیں، بڑے نازک، صلوات بھیجے محمد والے۔ اما یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء، کون ہے جو بے قراروں کی پکار کو ایسے سنتا ہے جیسے اس کی آواز خدا کے پاس فوراً پہنچ گئی ہو؟ میری آواز 1 کلومیٹر سے زیادہ دور نہیں جا سکتی، بڑے سے بڑا ظالم اگر توپ بھی چلائے گا تو وہ اس کا ایک ڈسٹینس ہے، مگر ادھر ایک آدمی نے دعا مانگی ادھر آسمان کو پہنچ گئی، یہ کیا ہے؟ مسترا بے چینی، کبھی آپ نے قطب نامے کی ڈبیا، قطب نما کی ڈبیا زمین پہ رکھی، جب تک اسے قبلے کا ڈائریکشن نہیں ملتا مسترا تڑپتی رہتی ہے، جیسے ہی قبلہ سے کنیکٹ ہوگا قرار مل گیا، ایسے انسان کی بے قراری ہے۔ ارے میں قرآن پڑھا ہوں، انسان کا دل ہے، دعا کے وقت جب تک وسیلہ نہیں ملا بے قرار رہتا ہے، جیسے ہی یا علی کہا دل کو چین آ گیا، صلوات بھیجے محمد والے محمد پر۔ ابھی میں نے مجلس شروع نہیں کی، اس سے پہلے میں ایک بات کہہ دوں، معصوم کو 3 کنجوس بہت زیادہ ناپسند ہیں۔ پہلا کنجوس وہ جس کو اللہ نے دیا اور وہ خرچ نہ کرے، پھر کیٹیگری معصوم بتاتے ہیں، دوسرا اس سے بڑا والا جو معصوم کو اس سے زیادہ ناپسند ہے، پہلا والا کون؟ جس کو اللہ نے دیا اور خرچ نہ کرے، یاد رہے گا نا، سمجھ گئے نا؟ ہاں حالانکہ کچھ لوگ چاہیں گے کہ نہ یاد ہو مگر یاد رہے گا، میں ایسے پڑھوں گا، پہلا کنجوس معصوم، معصوم کہہ رہے ہیں پہلا کنجوس وہ جس کو اللہ نے دیا اور وہ خرچ نہ کرے، دوسرا اس سے بڑا والا جسے معصوم اس سے زیادہ ناپسند کرتے ہیں، کیا؟ کوئی دوسرا خرچ کرے اور اسے کھلے۔ کیا بات ہے، صلوات بھیجیے محمد والے محمد پر۔ تیسرا والا اس سے خطرناک، معصوم اس سے اور نفرت کرتے ہیں، کوئی اگر مانگے اور اس کے بغل میں بیٹھا ہوا آدمی آمین نہ کہے۔ صحابی نے پوچھا مولا، اب دیکھیے میں معصوم، مولا یہ کیا؟ آپ تیسرا اس سے زیادہ خطرناک، ہاں ہوتا ہی ہے، نہ وہ خرچ کرے نہ وہ خرچ ہونے والے پہ روکے ٹوکے، خالی وہ آمین نہ کہے،
مولا کہتے ہیں اس لیے مجھے ناپسند ہے کہ مانگنے والا کوئی اور ہے, دینے والا اور ہے, صرف آمین کہنے میں اس کا کیا جاتا ہے. صلوات بھیجے محمد والے محمد. ایک والا سمجھ گئے آپ. اور کبھی کبھی دعا مانگنے والے کی دعا نہیں قبول ہوتی, آمین کہنے والے کی آمین قبول ہو جاتی ہے. یہ میری باتوں کو آپ ہلکے میں نہ لیجیے گا. اسی لیے رسول بھی جب دعا کرتے تھے تو بتول کو بلاتے تھے, اے میری بیٹی میں دعا کرتا ہوں تم آمین کہو. اس کا مطلب رسول کی آمین کا نام فاطمہ ہے. صلوات بھیجے محمد والے محمد. یہ ایسے سمجھدار مجمع کہاں ملتا ہے آپ مجھے بتائیے. اب دیکھیے میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں دعا کسے کہتے ہیں. اور چوتھا والا اب جو ہے معصوم کہتے ہیں کہ وہ تو ایسا ہے کہ جو کبھی بھی ہماری نگاہ میں نگاہ سے ایسا اترا ہوا ہے کہ جچ نہیں سکتا, ایسا ناپسند. کون سب سے بڑا والا کنجوس؟ کیا وہ جو آل محمد پہ درود نہ بھیجے. اللہ صلی اللہ. اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, یہ میرا کینوس ہو گیا بڑا, میں موضوع پہ پڑھ رہا ہوں, ادھر ادھر نہیں جا رہا ہوں. ہاں بس ثابت کرنے کے لیے فارمولے ادھر ادھر سے لا رہا ہوں. نماز ہی حسین ہے, حسین ہی نماز ہے, نماز ہی درود ہے, درود ہی نماز ہے, دعا ہی درود ہے, درود ہی دعا ہے. صلوات بھیجے محمد والے محمد. میں ایسی ویسی باتیں نہیں کرتا. الصلات, صلات کے معنی دعا, دعا کے معنی پکار, پکار کے معنی سرگوشی, سرگوشی معنی مناجات, مناجات کے معنی صحیفہ کاملہ. صلات, اب صلات کے معنی نماز. دیکھیے صلات کے معنی نماز, صلات کے معنی دعا. اس کا مطلب نماز بندہ پڑھتا ہے. اقیم الصلات, نماز پڑھو. ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر, نماز برائیوں سے روکتی ہے. اس کا مطلب نماز پڑھنا, صلات کرنا بندوں کا کام ہے. اللہ کہہ رہا ہے میں بھی نماز پڑھتا ہوں, تب کیا ہو جائے گا؟ اور میں آپ کو ایک آیت پڑھتا ہوں, ترجمہ کریے. اگر صلات کے معنی نماز ہے, صلات کے معنی ہے دعا, نماز تو حدیث نے بنایا. ارے یہ ذرا اصولی مسئلہ ہے, سب لوگ نہیں سمجھ سکتے ہیں, یہ فقہ اور اصول کی باتیں ہیں. صلوات بھیجے محمد والے. میں آیت پڑھتا ہوں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی, میں اللہ, بے شک میں اللہ اور میرے فرشتے صلات کرتے ہیں. اگر صلات کے معنی نماز ہے تو کیا نماز پڑھتا ہے اللہ؟ اس کا مطلب جو نماز ہے وہی فضائل ہے, جو فضائل ہے وہی نماز ہے, جو نماز ہے وہی مصائب ہیں, جو مصائب ہیں وہی نماز ہے. میں اور میرے فرشتے محمد والے محمد پر درود بھیجتے ہیں. ترجمہ یہ ہوا, یہ سلونا کا مطلب, اس کا مطلب جو مجلس ہے وہی نماز ہے, جو نماز ہے وہی مجلس ہے, جو نماز ہے وہی حسین ہے, جو حسین ہے وہی نماز ہے. صلوات بھیجے محمد والے. آیت پڑھ رہا ہوں میں, ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی, اب میں اللہ اور میرے فرشتے رسول پر درود بھیجتے ہیں. اچھا اس کا مطلب صلات ہی ہے, اسی کا ترجمہ کہیں درود ہے کہیں نماز ہے. صلوات بھیجے محمد والے محمد پر. اقیم الصلاۃ, صلاۃ قائم کرو. یصلون علی النبی, صلوات بھیجے محمد والے محمد پر. دیکھیے بڑے نازک مرحلوں میں آپ کو لے کے آیا. اب یہ ہے شریعت, شریعت بنتی ہے. دیکھیے شریعت کس چیز کو کہتے ہیں, شریعتیں ہیں کتنی, پہلے یہ بتائیے. وہ جو وہاں معاملہ وہاں رکا تھا نا, جو جرک لگی تھی, تبھی میں سمجھ گیا تھا ٹپیکل ہے. اور میں ٹپیکل سے گھبرا کے بائی پاس ایسے نہیں نکلتا, میں وہاں رک کے گاڑی روک کے پوچھتا ہوں کہ پڑوس میں سب ٹھیک ہے. اس لیے میں رک کے بتاتا ہوں شریعت کسے کہتے ہیں. شریعتیں ہیں پانچ. آدم شریعت نہیں ہے ان کے پاس, ہوتی تو بیٹے کے دفن کرنے کے لیے کوا سبق پڑھانے نہ آتا. صلوات بھیجے محمد والے محمد. ایک ایک جملے میں سمیٹ رہا ہوں, ورنہ یہ ایک ایک مجلس ہے سب میں. جس کے پاس شریعت ہے اس کا مطلب
دفن کیسے ہوگا، کفن کیسے ہوگا، غسل کیسے ہوگا، اس کا مطلب جہاں شریعتیں نہیں ہوتی وہاں کوے ہوتے ہیں۔ میں تاریخ پڑھ رہا ہوں آپ کے سامنے، جناب نوح کی شریعت، جناب موسیٰ کی شریعت، جناب عیسیٰ کی شریعت، جناب ابراہیم کی شریعت، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت۔ شریعتیں پانچ ہیں، دیکھیے اب میں، جو نماز ہے وہی حسین ہے، جو حسین ہے وہی نماز۔ حالانکہ یہ ایک آدھ بار اور پڑھ چکے ہیں اور اس پہ میں مجلس بھی چار چھ بار پڑھ چکا ہوں، مگر آج جو پڑھ رہا ہوں وہ کبھی نہیں پڑھی، حالانکہ سنا وہی جو پہلے سنا، مگر پڑھ رہا ہوں وہ جو ابھی تک نہیں پڑھا۔ اب آج آپ نے سنا ہو تو بتائیے، دو دو ایک ایک ساتھ دو دو مجلسیں میں نے اس مصرعے پڑھی ہیں، اب آج پڑھ رہا ہوں، سنیے آپ۔ پانچ شریعتیں ہیں، جناب نوح، جناب ابراہیم، جناب موسیٰ، جناب عیسیٰ، حضرت محمد مصطفیٰ۔ اچھا، وہ بڑی بڑی چیزیں جو حرام ہیں، گناہ نے کبیرہ، وہ سب میں حرام رہیں۔ شراب موسیٰ کی شریعت میں حرام، عیسیٰ کی شریعت میں حرام، نوح کی شریعت میں حرام، ابراہیم کی شریعت میں حرام، محمد کی شریعت میں حرام۔ غلط تو نہیں کہا میں نے؟ قتل موسیٰ کی شریعت میں حرام، نوح کی شریعت میں حرام، عیسیٰ کی شریعت میں حرام، ابراہیم کی شریعت میں حرام، محمد مصطفیٰ کی شریعت میں حرام۔ میں لفظوں کو کیسے بچاؤں، مگر میرا سمجھدار مجمع بس ایک لفظ کہہ کے بڑھ جاؤں، پھوپھی۔ نوح کی شریعت میں حرام، موسیٰ کی شریعت میں حرام، عیسیٰ کی شریعت میں حرام، ابراہیم کی شریعت میں حرام، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں حرام۔ ہر شریعت میں نے بتایا، یہ میں نے تین بتائے ہیں، کہیے تو ایسا ہی اور بتاتا رہوں گا، اور ایسا ہی 300 کم سے کم بتاؤں گا، تین تو بتا کے چھوڑ دے رہا ہوں، اس لیے کہ جب حرام ہو تو تین ہی پہ ختم کر دینا چاہیے، پھیلائیے گا تو 300 ہو جائے گی۔ نوح کی شریعت میں یہ تین حرام، موسیٰ کی شریعت میں یہ تین حرام، عیسیٰ کی شریعت میں یہ تینوں حرام، ابراہیم کی شریعت میں یہ تینوں حرام، محمد مصطفیٰ کی شریعت میں شریعت پانچ حرام تین۔ آپ دیکھیے یہ سب حرام، ٹھیک ہے نا؟ میں آپ تھیوری ہے، تھیوری میں بتا رہا ہوں آپ کے سامنے، یہ سب حرام ہے۔ اچھا، یہ میں پھیلاؤں تو 3000، سمیٹوں تو تین، اور ادھارنارتھ اگر میں دکھاؤں تو اکلوتا ایک کارٹون ہے جہاں یہ تینوں حرام کمپلیٹ ہوتے ہیں، اس کے اکلوتے سینٹر پوائنٹ کا نام یزید۔ قتل پانچوں میں حرام ہے، اکیلی ملے گی کہیں سب سے زیادہ تو یزید۔ شراب پانچوں میں حرام ہے، اکیلی کہیں نظر آتی ہے یزید۔ پھوپھی سب کے حرام ہے، اگر کہیں ہے تو یزید کے ہاں۔ اب کیا عرض کر رہا ہوں، زہرت نائی آپ پڑھتے ہیں، السلام علیکہ یا وارث آدم صفت اللہ، السلام علیکہ یا وارث نوح نبی اللہ، السلام علیکہ یا وارث ابراہیم خلیل اللہ، السلام علیکہ یا وارث عیسیٰ روح اللہ، السلام علیکہ یا وارث موسیٰ کلیم اللہ، السلام علیکہ یا وارث محمد حبیب اللہ۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ شریعت کے بعد شریعت کا کوئی وارث تو ہونا چاہیے۔ السلام علیکہ یا وارث آدم صفت اللہ، اس کا مطلب آدم کے وارث کا نام حسین۔ تو پھر پلٹ کے کہہ دیجئے، میں تو ترجمے کے طور پہ بات کرتا ہوں، میں ٹیڑھی بات کرتا ہی نہیں۔ آدم کے وارث کا نام حسین، اس کا مطلب حسین چھوٹ گئے تو آدم لا وارث۔ حسین کے بغیر آدم لا وارث ہو جائے، آدمی کیا چیز ہے؟ صلوات بھیجے محمد والے محمد پر۔ آپ بتائیں، السلام علیکم وارث نوح نبی اللہ، السلام علیکم وارث ابراہیم خلیل اللہ، سب کے وارث کا نام حسین۔ اب مجھے جملہ سمیٹنے دیجئے، آج کی مجلس کا ایک بڑا جملہ آپ کے حوالے کر دوں۔ پانچ شریعتیں سارے حرام، آپ نے دیکھے سارے حرام ایک جگہ جمع ہوتے ہیں تو یزید بنتا ہے۔ کہنے دیجئے، پانچوں شریعتوں کے مجرم کا نام یزید، پانچوں شریعتوں کے وارث کا نام حسین۔ نعرہ حیدری، اب اس کے وارث کا نام ہے سجاد۔ اب دعا کیا چیز ہے، آپ دیکھیے،
میں بالکل آسانی سے آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں. دعا کہتے کسے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہاں سے شروع کرتے ہیں, بسم اللہ ہی سے تو شروع کرتے ہیں. اس میں پہلے ہی آیا بے, بے کے نیچے نقطہ. اچھا اب دیکھیں جتنے بھی ہیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, سورہ الحمد میں آیتیں ہیں 7, اسی لیے اسے کہا جاتا ہے سبھ مسانی, ہے نا. اب میں پھر کہہ رہا ہوں آپ, بسم اللہ شروع ہوتا ہے, پہلے یہ دیکھیے گا آپ, جتنے بھی حروف ہیں عربی میں, اس میں عربی میں فارسی میں اگر آپ نقطہ ہٹائیں تو کچھ دوسرا بن جائے گا. جیم کا نقطہ ہٹائیں, ہے دال کا نقطہ, زال کا نقطہ ہٹائیں, دال, زوے کا نقطہ ہٹائیں, تو ذات کا نقطہ ہٹائیں, ساد, زال کا نقطہ ہٹائیں, بولے دال, کہیں کہیں دال بن جائے گا, بن جائے گا کچھ نہ کچھ. مگر جتنے حروف ہیں ان میں دو ایسے ہیں کہ نقطہ ہٹائیے تو کچھ نہیں بچے گا, ایک بے ایک فے, ایک بے, بے کے نیچے کا نقطہ, فے کے اوپر کا نقطہ, سمجھے آپ, بے علی کا, فے فاطمہ کا. صلوات بھیجے محمد والے. مزہ آیا, سلوات بھیجے محمد والے محمد پر. دیکھیے یہ ہوئی بات نا, بے علی کا, فے فاطمہ کا, بہت آسان ہوئی نا بات, مجھے کہنے دیا بے, بسم اللہ اس سے شروع ہو رہا ہے قرآن, فے فاطر السماوات والارض, اس کا مطلب بے کی وجہ سے قرآن بنا, فے کی وجہ سے کائنات بنی. کن فیکون, سلوات بھیجے محمد والے محمد پر. دیکھیں اب بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ دعا ہے. اب جو نماز شروع ہوئی وہ دعا سے, نماز کا نام صلات, صلات کے معنی دعا, جتنے ارکان ہیں وہ سب دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم دعا, الحمدللہ رب العالمین دعا, اس لیے کہ جیسی دعا مانگنی ہوتی ہے ویسے صفت رکھنے چاہیے, یہ مولانا سجاد نے بتایا. اسی لیے دعائیں مکارم الاخلاق میں جتنے بند ہیں وہ درود سے شروع ہوتے ہیں. کتنی دعائیں ہیں جس میں جتنے بند ہیں وہ درود پہ مکمل ہوتے ہیں, دعا مکمل ہی نہیں ہوتی درود کے بغیر. کسی چیز کی ابتدا اچھی ہو انتہا اچھی ہو تو بیچ والی اچھی ہی اچھی, اور اگر شروعات گڑبڑ آخر گڑبڑ تو بیچ والی گڑبڑ ہی گڑبڑ. اسی لیے کہا جاتا ہے دعا سے پہلے درود پڑھ لو, دعا کے بعد درود پڑھ لو, پھر تو قبول ہی قبول. صلوات بھیجے محمد والے محمد پر. ارے میں مولا سجاد کے اوپر مجلس پڑھ رہا ہوں, قسم خدا کی, آپ دیکھیے شان دیکھیے مولا کی. اور نماز بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین, ساری تعریفیں اس خدا کے لیے جو عالمین کا پروردگار ہے. عالمین کتنی دور لے جا کے رکھا بتائیے. الرحمن الرحیم, وہ رحمان بھی ہے رحیم بھی ہے, یعنی دنیا میں سب کو رزق دیتا ہے, وہاں سب کو نہیں دے گا. یہاں جان دیکھ کے دیکھا, وہاں ایمان دیکھ کے دے گا. مالک یوم الدین, قیامت پہ اتنی دور رکھا, دین کے دن کا مالک ہے. دین کا مطلب حسین. اب دین کا ترجمہ عاشور کر لیا یا قیامت کر لیجئے, ایک ہی ہے. مالک یوم الدین, لا یوم, چھٹے امام کہتے ہیں لا یوم قیامہ ابا عبد اللہ, جیسا دن میرے جد پہ گزرا کسی پہ گزرا ہی نہیں, مسائل میں ہم پڑھتے ہیں. مگر دین کا مطلب قیامت, چاہے عاشور ہو چاہے محشر ہو. اے بھیا قیامت, عالمین وہاں جہاں کی رسائی نہیں. یا کا نابود ہو بھیا کا نا, ہم تجھے تیری عبادت کرتے ہیں. لو بھیا وہ جو قیامت میں تھا وہ تو وہیں آ گیا. یا کا نابود ہو بھیا کا نستعین, اس کا مطلب دعا اسے کہتے ہیں جو وہاں سے یہاں لا دے. دعا کا مطلب پکار, جب دور رہتا ہے تو آدمی پکارتا ہے فلاں صاحب فلاں فلاں سنیے, اسے کہتے ہیں دعا. اور جب وہ قریب آ جاتا ہے تو چلایا نہیں جاتا, ذرا اس بات سے آہستہ, اسے کہتے ہیں سرگوشی. نماز دعا سے شروع ہوتی ہے, مناجات تک آ جاتی ہے. کیا کہنے کیا کہنے, واہ واہ بھیا کے نستعین. اہدنا الصراط المستقیم, ہمیں صراط مستقیم پہ قائم رکھ,
سب کہتے ہیں چلا، جن کے پاس چلتے پھرتے ہیں وہ کہتے ہیں چلا، جن کے پاس قائم ہے وہ کہتے ہیں قائم رکھ۔ صلوات بھیجے محمد والے محمد پر۔ انعمت علیہم، وہ صراط مستقیم جس پہ تو نے نعمتیں مکمل کر دی، غدیر آ گئی پوری۔ ارے نماز تو غدیر سے شروع ہو رہی ہے، جس پہ نعمتیں مکمل ہوں وہ کہتے ہیں اہل بیت آ گئے تو نماز باطل، نماز شرک۔ ہم کہتے ہیں اہل بیت کے بغیر نماز شرک۔ صلوات بھیجے محمد والے۔ دیکھیں یہ پوری نماز ہے کہ نہیں ہے۔ اس کے بعد اللہم صلی علی محمد والے محمد، اس کا مطلب پوری نماز ایک دعا کا نام ہے۔ مگر ایک بات یاد رکھیے گا، دعا کے لیے بھی چاہے جب پودا لگائیے نہیں لگے گا، برسات میں پودا لگائیے فوراً لگ جائے گا۔ چاہے جہاں بارش منگوائیے نہیں آئے گی۔ سعودی عرب میں 36 کروڑ ہاتھ کہتے رہے پانی پانی پانی، چار چھینٹوں کے بعد بارش ہو جائے تو بتائیے گا۔ بنگال کی کھاڑیوں میں ایک آدمی کہہ دے پانی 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 ہو جائے گا۔ جہاں کھجور کی ننی ننی نوکیلی ہتھیلیاں اٹھتی ہیں وہاں اللہ بارش بھی ویسے ہی کرتا ہے۔ جہاں کیلے کے لمبے لمبے ہاتھ فریاد کے ہاتھ بلند کرتے ہیں وہاں بارش موسلا دھار ہوتی ہے۔ ارے سلوات کی بارش کر دیجئے۔ اس کا مطلب دعا کے لیے زمان بھی چاہیے، مکان بھی چاہیے، ٹائم بھی چاہیے، اسپیس بھی چاہیے۔ اور یاد رکھیے گا، کوئی بھی دن اپنی وجہ سے، ذاتی وجہ سے بڑا نہیں ہوتا۔ قدرت نے بنایا ہے تو بڑا ہے، کوئی بھی جگہ اپنی وجہ سے نہیں ہے، کسی کی وجہ سے ہے۔ جب یہ آتے ہیں تو مکہ مکرمہ ہو جاتا ہے، مدینہ منورہ ہو جاتا ہے، نجف اشرف ہو جاتا ہے، کربلا معلی ہو جاتا ہے، قازمین شریفین ہو جاتا ہے، مشہد مقدس ہو جاتا ہے۔ اس کا مطلب مکہ اپنی وجہ سے نہیں مکہ ہے، ان کی وجہ سے مکرمہ ہے۔ مدینہ کسی اور کی وجہ سے نہیں ہے، ان کی وجہ سے منورہ ہے۔ تو اس کا مطلب جو آپ اپنے گھر میں مانگتے ہیں وہ اگر آپ کربلا میں جا کے مانگیں، امام باڑے میں جا کے مانگیں، علم کے پاس جا کے مانگیں تو پوری ہوگی۔ بس یہی فلسفہ ہے۔ صلوات بھیجئے محمد والے محمد۔ ہاں 50 منٹ کہا تھا میں نے، اب میرے پاس 35 منٹ ہو گئے، مگر مجھے اب جو بات کہنی ہے، میں نے جو دعاؤں کی بات کی، مولا سجاد کی بات تو کرنے کو بہت ہے قسم خدا کی۔ یہ دعا کیا چیز ہوتی ہے؟ ایک ہے خطبہ، ایک ہے خط، ایک ہے قول، ایک ہے دعا۔ کچھ نہ ہو سکے خط لکھ دیجئے، مجمع آپ کے پاس ہو خطبہ دے دیجئے، وقت کم ہو قول دے دیجئے۔ اگر آپ کے پاس کچھ نہ ہو، نہ مجمع ہو، نہ ماحول ہو، نہ آدمی ہو، نہ سچویشن ہو، نہ حالات ہو، ہے نا، سب اپنے اپنے میں مصروف ہوں، تو وہی کام دعا سے دے دیجئے۔ کبھی سوچیے آپ، مولا سجاد نے جو کام مولا علی نے نہج البلاغہ کے خطبوں سے لیا، وہی کام دعا سے لے لیا۔ کیوں؟ جب مجمع مل جائے تو اپنی کہہ دو، اور کبھی کبھی مجمع سننے کو تیار نہیں ہوتا ہے۔ میں یہیں پہ چیخ چیخ کے کہوں تو آپ موبائل پہ بھی بات کرنے لگیں گے، ان سے ان سے بھی بات کرنے لگیں گے، اور یہیں ابھی اتر کے میں سجدے میں خدا سے بات کرنے لگوں، ہر آدمی پیچھے سے کھڑے ہو کے کہے گا یہ مولانا اکیلے اللہ سے کیا کہہ رہے ہیں۔ تصور کر سکتے ہیں آپ، کربلا کے بعد یزید ملعون نے وہ ماحول بنا دیا تھا کہ اہل بیت کی عزت اور احترام، بلکہ جتنے بھی قرآن، حدیث، مسجد، خانہ کعبہ، مدینہ منورہ، مسجد نبوی، سب کا احترام ختم ہو جائے، کوئی کسی کو سننے کو تیار نہیں تھا۔ مولا سجاد کبھی کبھی مسجد میں جب جاتے تھے تو 3 سے زیادہ نمازی ان کے پیچھے نہیں ہوتے تھے، میں نام بتا سکتا ہوں۔ ایسے میں مولا سجاد کس کو خطبہ دیتے وہاں؟ انہوں نے سجدے میں وہ باتیں جو خطبے میں کہی جا سکتی تھی کہہ کے امام جعفر صادق کو 10 لاکھ شاگرد دے دیے۔ سجدوں میں وہ دعائیں دی،
اور زندگی کا کوئی ٹاپک ایسا نہیں ہے جو ان کی دعاؤں میں نہ ہو. دو کتابیں مولا کی ہیں مولا سجاد کی، ایک صحیفہ سجادیہ، ایک رسالۃ الحقوق زندگی کی، اور یہ دونوں چیزیں ایسی ہیں جس میں 21ویں صدی کے بعد کی چیزیں ہیں. جس پہ ابھی چیپٹر کھلے نہیں ہیں وہ مولا سجاد کے رسالۃ الحقوق میں بھی ہیں، صحیفہ کاملہ میں بھی ہیں. میں چاہ رہا ہوں دو ایک باتیں عرض کر دوں، اس لیے میں دو تین منٹ میں بس. مولا سجاد نے رسالۃ الحقوق میں ہیومن رائٹس اینیمل رائٹس 25 سال کے اندر کی چیز ہے، 1350 سال پہلے مولا سجاد نے ہیومن رائٹس اینیمل رائٹس، بالوں کے رائٹس، ابروؤں کے رائٹس، آنکھوں کے رائٹس، پتلیوں کے رائٹس، جانوروں کے رائٹس، مکھیوں کے رائٹس، چیونٹیوں کے رائٹس، استاد کے رائٹس، شاگرد کے رائٹس، ماں کے حقوق، بیٹے کے حقوق، رشتوں کے حقوق، مکان کے حقوق، روٹی کے حقوق، کپڑے کے حقوق، سب بیان کر دیے. رائٹس پہ گفتگو تو آج شروع ہوئی ہے، کتاب رکھی ہوئی ہے 1350 سال سے. صلوات بھیجیے محمد والے. بس آخری آج بیان کر دوں، میں 3 سال پہلے، حالانکہ میں سفر نامہ بیان کرنے کا عادی نہیں ہوں، مگر جی چاہ رہا ہوں اتھینٹک بات ہو جائے، ہیوسٹن میں تھا. ہیوسٹن میں ہی ناسا ہے، ناسا سے ہی ہماری جو سپر پاور طاقتیں ہیں وہ کنٹرول کرتی ہیں پورا آسمان کا نظام جو ہے، وہ خلائی نظام کے صاحب، وہ کیسے جو ہے وہ راکٹ آسمان پہ جائے گی اور کیسے وہاں چاند پہ جایا جائے گا اور مریخ پہ کیسے جایا جائے گا اور وہ راکٹ کیسے چلے گی، جہاز کیسے چلے گا، وہ سب ہے نا. جہاز پنکھے سے چلتا ہے، راکٹ بارود سے چلتی ہے، لوگوں کو جاننا چاہیے جو لوگ استعمال کرتے ہیں اس کو. تو یہ سب مسائل آ رہے ہیں ہمارے سامنے، آپ لوگ واقف ہیں اس سے. تو وہاں پہ ایک پروفیسر صاحب مجھے اپنی گاڑی ڈرائیو کر رہے تھے، اور ناسا میں جو ورکرس ہیں اس میں بہت سارے لوگ شیعہ ہیں نوجوان. یہ مولا کا کرم ہے، یہ کربلا کی یونیورسٹی نے دیا ہے، اور وہاں پہ وہ چاہتے ہیں کہ جب کوئی ان کا مہمان آئے، کوئی شاعر آئے، ذاکر آئے، تو ناسا کی وزٹ کرائیں. تو مجھے انہوں نے وزٹ کرائی، اور اس کے بعد میں ایک بتایا یہاں پہ ایک واقعہ، ایک کرسچن لڑکی وہاں پہ ورک کرتی تھی، اور 3 دن ہو گئے وہ جو کافی بریک ہوتا تھا اس کے ٹائم پہ آ کے بے چینی سے وہ کبھی یہ کتاب اٹھاتی تھی، کبھی وہ کتاب، کبھی یہ چیزیں، کبھی وہ چیزیں، کبھی یہ نیٹ پہ، کبھی وہ ویب سائٹ پہ، کچھ سمجھ میں نہیں آتا تھا. اور یہی محرم کے دن تھے، یہی تاریخیں تھیں. ایک شیعہ بچہ، اس کے ہاتھ میں ایک صحیفہ کاملہ انگریزی میں، وہ اسے کبھی یوں پڑھ کے دعا پڑھ لیتا تھا، کبھی وہ چھوٹی چھوٹی دعائیں، ہر دن کی دعا، ہر موقع کی دعا، ہر موضوع پہ دعا. اب وہ دعا جب وہ ہاتھ میں لیے ہوئے تھے تو اس نے کہا واٹ از دس، اس نے کہا دی فلاسفی آف سپلیکیشن اینڈ دس از کالڈ صحیفہ کاملہ. تو اس نے کہا یہ کیا ہوتا ہے، کہتا میں دیکھ سکتی ہوں. اس نے کہا لو. اس نے جو سب سے پہلے صفحہ کھولا تو اس پہ یہی جملہ آیا جو میں پڑھ رہا ہوں، سبحان الذی علم وزن الفی والہوا. وہ فوراً اسے جیسے گر پڑی ہو زمین پہ، اور اٹھی تو وہ کہتی ہے کہ یہ کس مذہب کی کتاب ہے؟ اس نے کہا یہ اسلام کی کتاب ہے، کہا مجھے کلمہ پڑھا دو. صلوات بھیجے محمد والے. کا پرابلم کیا ہے؟ کہا پرابلم یہ ہے کہ یہ جو راکٹ ہے اس کی جب میں اسپیڈ پہ ورک کرتی ہوں تو جب یہ رات میں میں اس کو اوپر بھیجنا چاہتی ہوں تو اس کا جو رفتار ہے وہ دوسری ہوتی ہے، اور جب دن میں دوپہر میں میں اسے بھیجتی ہوں تو اس کی رفتار اسپیڈ بدل جاتی ہے، رات میں اس کی اسپیڈ بدل جاتی ہے، گرمی میں اس کی اسپیڈ بدل جاتی ہے، ٹھنڈک میں اس کی اسپیڈ بدل جاتی ہے، اور جب میں اس کی تھیوری بناتی ہوں، پوری تھیسس بناتی ہوں، تو وہاں جا کے غلط ہو جاتی ہے. میں جو اسپیڈ لکھتی ہوں وہ رات کو تیار کرتی ہوں، اور میرا باس جب دن میں دیکھتا ہے تو کہتا ہے تو غلط ہے، وہاں وہ چیک ہی نہیں ہوتا، اور یہ تو میری نوکری میرے ہاتھ سے جا رہی ہے. تو کا مطلب کیا، پریشانی کیا ہے؟ کہا اس کا مطلب راکٹ کی اسپیڈ دن کو الگ ہوتی ہے، رات کو الگ ہوتی ہے، ٹھنڈک میں الگ ہوتی ہے، گرمی میں الگ ہوتی ہے، ٹیمپریچر کے حساب سے اسپیڈ اور ویٹ گھٹتا بڑھتا رہتا ہے. یہ بات آج تک میری سمجھ میں نہیں آئی تھی، اور یہ کس نے کب کوئی بات کہی تھی؟ کہا یہ 1350 سال پہلے کی بات ہے. کہا اس سائنٹسٹ کا نام؟ کہا علی ابن الحسین. اللہ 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 اللہ
کہا یہ کہہ کیا رہا ہے؟ کہا کر میرا خدا وہ ہے، سبحان الذی علم وزن الفیء والہوا، میرا خدا وہ ہے کہ جو پرچھائیوں کا وزن جانتا ہے، جو سائے کا وزن جانتا ہے، جو گرم ہوا کا وزن جانتا ہے، جو ٹھنڈی ہوا کا وزن جانتا ہے۔ اس کا مطلب ہوا گرم ہوتی ہے تو اسپیڈ اور ہوتی ہے، ٹھنڈی ہوتی ہے تو اسپیڈ اور ہوتی ہے۔ صلوات بھیجے محمد والے محمد، میرا خدا وہ ہے جو مچھلیوں کی دعاؤں کو سنتا ہے، سبحان الذی علم تنفس الحیتان من قور البحار۔ انسان بولتا ہے پھیپھڑے سے، پھیپھڑے سے آواز جاتی ہے نرخرے میں، نرخرے سے آواز جاتی ہے حلق میں، حلق سے آواز جاتی ہے تالو پہ، تالو سے آواز جاتی ہے نوک زبان پہ، نوک زبان سے آواز جاتی ہے ہوٹوں پہ، ہوٹوں سے بنتے ہیں لفظ۔ مچھلی کے یہاں پھیپھڑا ہوتا ہی نہیں، اس کا مطلب پھیپھڑے کے بغیر بھی بولا جا سکتا ہے۔ جملہ ہے مولا سجاد کا، ثابت کیا باپ نے، پھیپھڑا ہوتا ہے سینے میں جو رکھا ہے کربلا میں، زبان ہوتی ہے سر میں جو جا رہا ہے نیزے پہ اور تلاوت کرتا ہوا جا رہا ہے۔ بس ارباب اعظم، جس بیمار کا یہ تابوت ہے وہ بیمار مشہور ہو گیا، ورنہ نو محرم کو یہ فیصلہ کرنا مشکل تھا کہ سجاد کون ہے، عباس کون ہے۔ میں نے جملہ فضائل کا کہا اور آپ تڑپ کے مصائب کی طرح روئے، یہی اس کے مصائب ہیں۔ یہ مولا سجاد، آج 25 محرم ہے نا، 25 محرم کے تابوت کا حال اس سے پوچھیے، اس مولا سے پوچھیے جس نے 72 جنازے اٹھائے ہیں، مگر کیسے اٹھائے؟ 12 محرم کو واپس آیا، 2 جنازے جو میرے مولا نے اٹھائے، 72 میں سے 2 پڑھ رہا ہوں، بس 2 پڑھ رہا ہوں۔ 1 جنازہ اٹھایا میرے مولا عباس کا، بنو اسد کو بلایا، چھوٹے چھوٹے بچوں آؤ، عورتوں آؤ، میرے آقا نے یہ زمین تم کو ہبا کی، علی اکبر کے نام لکھ کے یہ زمین تم کو ہبا کی، بس 3 شرطیں رکھی تھیں کہ کوئی زائر میری قبر کا نشان پوچھے تو بتا دینا، کوئی مہمان آئے تو 3 دن رکھنا، اور جب یزید ملعون کے سپاہی اپنے کشتوں کو اٹھا کے لے جائیں، غریب زہرا کا لاش تو آ کے دفن کر دینا۔ عورتوں کو بلایا، اگر تمہارے مرد آنا کانی کریں فوج یزید سے ڈریں تو تم آئے۔ پھر چھوٹے چھوٹے بچوں کو بلایا، بچو اگر سب نظریں پھیر لیں تو تم کھیلنے کے بہانے آنا، مٹی کا ریت مٹھی بھر اٹھانا، مٹی اٹھانا اور ان لاشوں پہ لا کے رکھ دینا۔ پر باب اعظم مولا سجاد نے بلایا، بنو اسد والو آؤ، کم سے کم ہم دفن تو کر دیں۔ پر باب اعظم میں 2 دفن پڑھنے جا رہا ہوں۔ مولا سجاد نے مولا عباس کے لاش کے ٹکڑوں پہ ایک حسیر منگائی، چٹائی پرانی، اور اس میں لاش کے ٹکڑوں کو رکھا۔ لاش کے ٹکڑے کہیں بازو کہیں ہے، سینہ کہیں ہے، ہاتھ کہیں ہے۔ ارباب اعظم کیوں اٹھایا؟ مولا عباس نے تو کہا تھا، مولا امام حسین سے کہا تھا، میرا لاش خیمے میں نہ لے جائیے گا۔ مولا سجاد نے کیوں اٹھایا؟ اس لیے کہ ایک وصیت تھی جو سید مہدی بحر العلوم نے اپنے مقتل میں لکھی ہے، وہ یہ تھی کہ کاش جس وقت مولا حسین کے لاشے پہ گھوڑے دوڑائے جانے لگے، اس وقت کوئی میرے لاش کو لا کے مولا حسین کے غریب زہرا کے لاش کے سامنے رکھ کے فوج یزید سے کہہ دے کہ جتنے گھوڑے دوڑانے ہیں وہ ام البنین کے بیٹے کے اوپر دوڑا دو، زہرا کے بیٹے کے اوپر گھوڑے نہ دوڑاؤ۔ مولا سجاد کہتے ہیں کہ جب میں اپنے چچا کا لاشا تیار کر رہا تھا، بازو رکھے، سینہ رکھا، اور اس کے بعد میں قبر کی طرف لے کے چلا ارباب اعظم، تو جب سینہ تیار ہو گیا تو میں نے اپنا کان اپنے چچا کے سینے کے پاس جو محسوس کیا تو آواز آ رہی تھی، بیٹا سجاد میری سکینہ کا بڑا خیال لگ رہا ہے۔ اب میں پورا نہیں پڑھ سکتا، بس 2 جملے بیچ بیچ سے پڑھ دے رہا ہوں۔ لے گئے چھوٹی سی قبر، ارباب اعظم اب جیسے ہی قبر بنا کے 2-4 ادھر سے نوجوان آئے، اور آنے کے بعد کہتے ہیں، مولا سجاد آپ نے مولا عباس کو دفن کر لیا، ہم کو آنے میں تاخیر ہو گئی، ہمیں قبر بتائیے، ہم زیارت کر لیں۔ بس ارباب اعظم جیسے ہی بتایا یہ قبر ہے، انہوں نے فوراً منہ پہ تماچے مار کے کہا، اے مولا سجاد یہ بتائیے کہ آپ کے چچا کا قد تو اتنا تھا
کہ جب وہ گھوڑے پہ بیٹھتے تھے تو زمین پہ خط دیتے ہوئے جاتے تھے, اور یہ بچے کی قبر کی طرح سے اتنا چھوٹا سا, بس مولا سجاد یہ اتنی قبر چھوٹی کیوں ہے؟ مولا سجاد کا جواب سنیں گے, مولا کہتے ہیں مجھے جتنا مل سکا میں نے دفن کر دیا. لاش کے جتنے ٹکڑے مل سکے وہ میں نے دفن کر دیے. یہ مولا سجاد کے کلے جیسے بچے, یہ غریب 40 سال تک نہ رو سکا, خون کے آنسو روتا رہا. اور مولا سجاد کو سب سے زیادہ تمنا ہے کہ کیسے رو ارباب عزا. ہاں, ایک اور دفعہ وہ مولا حسین کا ہے ارباب عزا. ارباب عزا مولا حسین کی لاش کے ٹکڑے بھی 9 جگہ تھے جب مولا سجاد پہنچے ہیں. گھوڑوں کی پامالی کی وجہ سے 2 مرتبہ گھوڑے ادھر سے ادھر دوڑے ہیں, لاش کے ٹکڑے 9 جگہ پہ تھے, اور 9 جگہ پہ ایک ٹکڑا نہیں تھا. ادھر کی پسلی کہیں وہاں تھی, ادھر کی پسلی کبھی یہاں تھی. پھر ایک چٹائی میں منگا کے رکھا, اور پھر وہ لاش کے ٹکڑوں کو جہاں جہاں سے رکھنا تھا کہ یہاں پہ دفن کرنا ہے, مقتل سے مدفن تک 18 قدم کا فاصلہ ہے. مولا سجاد کے لیے ایک ایک قدم قیامت کا تھا. ارباب عزا ایک قدم چلے, آواز آئی رکو سجاد کون, میں آدم آ گیا. جب پہلی ضربت چلی تھی میں واپس چلا گیا تھا, میں دیکھ نہیں سکتا تھا, میں کاندھا دینے کے لیے آیا ہوں. دوسری ضربت پہ سجاد رکو, میں نو آ گیا. بس آخری 3 ضربتیں 3 قدم آپ کو بتاؤں, سجاد رکو. مولا حسن نے کہا, اماں بھائی کے گلے پہ میں خنجر نہیں دیکھ سکتا. سجاد رکو, میں آ گیا ہوں یہاں پہ کاندھا دینے کے لیے. ارباب عزا سنیں گے آپ, جب 12ویں ضربت چلی ہے خیبر شکن نے کہا, اے زہرا خیبر کا دروازہ اکھاڑنا آسان تھا. ارباب عزا سنیں گے, میں کہوں گا مولا سجاد آپ کے لیے بھی کتنے مشکل ہے. ایک بار کہہ سکتے ہیں کہ کم سے کم لاش کے اتنے ٹکڑے نہیں تھے. ان معنوں میں میں کہہ سکتا ہوں مولا حسین علی اکبر کا لاشا اٹھانا آسان تھا, آپ کی لاش کے ٹکڑوں کو اٹھانا سجاد کے کلیجے سے پوچھئے. سجاد میں آ گیا علی مرتضیٰ کاندھا دینے کے لیے. آخری آواز آئی, بیٹی زہرا میں تمہارا بابا مصطفیٰ محمد مصطفیٰ آ گیا کاندھے دینے کے لیے. ارباب عزا اب جو پھر چٹائی رکھی ہے نا, تو جب لاش کے ٹکڑوں کو مرتب کیا کہ اب یہاں پہ دفن کریں, بس ختم ہے مجلس, میں آپ کے سامنے کیا عرض کروں. اب جب دفن رکھنے لگے تو ایک بوڑھا بنو اسد کا آگے بڑھا, کہا مولا سجاد ذرا ٹھہر جائیے, یہ سارے جسم کے گوشت آپ کے بابا حسین کے ہیں مگر سینے والا گوشت حسین کا نہیں ہے. ارباب عزا مولا سجاد نے ماتم کر کے زمین پہ بیٹھ کے کہا, اے شخص ہاں تو صحیح کہتا ہے, سینے کا گوشت یہ جو ٹکڑے ہیں سینے کے گوشت کے ٹکڑے, یہ میرے بابا حسین کے نہیں ہیں, یہ میرے بھیا علی اصغر کے نازک نازک گوشت کے ٹکڑے ہیں. اب قیامت تک کے لیے حسین کا سینہ علی اصغر کا دفینہ رہے گا. شام غریبہ کے سناٹے میں جب گھوڑے دوڑنے لگے, میرے بابا نے علی اصغر کو اٹھا کے اپنے سینے پہ رکھ لیا. اب جو گھوڑے دوڑے علی اصغر سمیت میرے بابا کے سینے پہ پامال ہو گئے. اور باب عزا اب تیسرا جنازہ, یہ وہ جنازہ ہے جو زمین پہ رکھا ہے. مولا سجاد نے آخری ہچکی کے وقت کہا, اے بیٹا محمد باقر یہاں آؤ, مجھ کو بستر سے اتار کے